इंडस हाईवे रोड पर हादसा, हलाकतों की तादाद 20 हो गई। असिस्टेंट कमिश्नर 7 इकबाल हुसैन के मुताबिक जहां बहक अफराद में 8 खवातीन, 6 बच्चियां, 4 बच्चे, 2 मर्द भी शामिल हैं, जबकि 10 अफराद जख्मी हुए। जख्मियों में 2 अफराद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। कबोला के इलाके जलाल जम्मू में 2 ग्रुपों में फायरिंग। पुलिस के मुताबिक बिजली का मीटर लगवाने पर झगड़ा हुआ। मुलजिम मोहम्मद अहमद की फायरिंग से सरफराज नामी नौजवान जहां बहक, जबकि मजीद 2 अफराद शदीद जख्मी। मोटरवे मुरीद शाख इंटरचेंज के करीब मुसाफिर बस कंटेनर से टकरा गई। हादसे में 20 से ज्यादा अफराद जख्मी हो गए। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीमें मौका पर पहुंच गई। जख्मियों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद शेख ज़ैद अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। बस कराची से लाहौर जा रही थी कि तेज रफ्तारी के बायस हादसा पेश आ गया। सवात पुलिस और पाक आर्मी का हदूद थाना काजू में मुश्तरका ग्रैंड सर्च एंड स्ट्राइक ऑपरेशन का इनेकाद किया गया, जिसमें एडिशनल एसएसपी लोअर सवात अरशद खान की क़यादत में पाक आर्मी के एलिट नफरी समेत दीगर फोर्सेस की भारी नफरी ने हिस्सा लिया। ऑपरेशन हदूद थाना कांजू के इलाके सगराम, गोरेचो और दमगार में किया गया। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से बहरीन जाने वाले मुलजिम से 73 हीरोइन भरे कैप्सूल बरामद। मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया। इस्लामाबाद मोटरवे संग जानी टोल प्लाजा पर कार में मौजूद अफगानी बाशिंदे से 90 किलो चरस समेत भारी मकदार में मनशियात बरामद कर ली गई। कसूर की दुकानों में वारदात में मुलविस डकैत गैंग के 3 अरकान गिरफ्तार। डीपीओ सैयद इमरान करामत बुखारी की खसूसी हिदायत पर थाना बी डिवीजन पुलिस की कार्रवाई। मुल्जिमान के कब्जा से लूटी गई 1.5 लाख रुपए की नकदी, 3 लाख के मोबाइल फोन और असलहा बरामद। पुलिस टीम ने अपनी पेशा वाराना सलाहियतों और जदीद टेक्नोलॉजी को बुरुकार लाते हुए गैंग को ट्रेस करके गिरफ्तार कर लिया। अस्सलामु अलैकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं हसन रऊफ। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। बुलेटिन में खुश आमदीद। आपको बताएं कि खैरपुर से सेवन आने वाली ज़ायरीन की मुसाफिर वैन को इंडस हाईवे रोड पर हादसा पेश आया, जिसके बायस बच्चों, खवातीन समेत 20 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। पुलिस का कहना है कि इंडस हाईवे रोड पर टोल प्लाजा के करीब कलंदर के ज़ायरीन के साथ खौफनाक हादसा पेश आया। खैरपुर से सेवन आने वाली मुसाफिर वैन इंडस हाईवे रोड को लगाए गए कट में गिर गई। मुसाफिर वैन में मासूम बच्चे और खवातीन सवार थे। पुलिस के मुताबिक वैन पानी में गिर गई थी। लाशों को निकालकर सैयद अब्दुल्ला शाह गाजी इंस्टीट्यूट सेहमन शरीफ मुंतकिल कर दिया गया। हादसे में कई अफराद जख्मी हैं। मंचर झील के सैलाबी पानी को दरियाए सिंध में अखराज करने के लिए 2 माह कबल इंडस हाईवे रोड को कट लगाया गया था। ऐनी शाहिदीन का कहना है कि नेशनल हाईवेज अथॉरिटी की गफलत के बायस 2 माह से कट बंद नहीं हुआ, जिसके बायस हादसा पेश आया। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का सेवन और भान के दरमियान मुसाफिर वैन के हादसे का नोटिस लेते हुए जामशोरो पुलिस को जाए वक़ुआ पर पहुंचकर रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू करने की हिदायत कर दी गई। वज़ीर आला ने कहा कि कोशिश की जाए कि कोई जानी नुकसान न हो। जख्मियों को फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद दी जाए। कबूला शरीफ के इलाके जलाल जम्मू में 2 ग्रुपों में फायरिंग। पुलिस के मुताबिक बिजली का मीटर लगवाने पर झगड़ा हुआ। मुलजिम मोहम्मद अहमद की फायरिंग से सरफराज नामी नौजवान जख्मी हो गया, जबकि 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक थाना कबोला ने जाए वक़ुआ पर पहुंचकर लाश को अपनी तहवील में लेकर डेड बॉडी और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल करके मजीद तहकीकात का आगाज कर दिया। खानपुर में रेलवे की जानिब से ग्रैंड ऑपरेशन किया गया।
گرینڈ آپریشن انسپیکٹر آف ورکس وضاحت ایاز کی سربراہی میں کیا گیا۔ آپریشن کے دوران ریلوے کوارٹرز میں غیر اخلاقی سرگرمیوں کی شکایات اور ناجائز قابضین سے کوارٹر واگزار کروائے گئے اور کچھ سیل بھی کیے گئے۔ اس کے علاوہ پھاٹک نمبر 94 کے نزدیک لکڑی منڈی اور برتنوں والوں سے لیز کے بقایا جات کی وجہ سے کمرشل جگہ واگزار کروائی گئی۔ ریلوے انتظامیہ کا کہنا تھا کہ گزشتہ بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے ٹرین آپریشن کی بندش سے محکمہ کو فائنانشل مسائل کا سامنا ہے، اس لیے اب جو کرایہ ادا کرے گا وہی کام کر سکے گا۔ اب مفت خوری ریلوے کے ساتھ نہیں چلے گی۔ ناجائز قابضین کے مکمل خاتمے تک یہ آپریشن وقتاً فوقتاً جاری رہے گا۔ سکھر ملتان موٹر وے پر M5 پر تیز رفتار بس کنٹینر سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں متعدد افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ ریسکیو کی امدادی ٹیمیں جائے وقوع کی طرف روانہ۔ ابتدائی رپورٹ کے مطابق حادثے میں 15 افراد زخمی ہوئے۔ زخمیوں کو قریبی اسپتال تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال صادق آباد منتقل کیا جا رہا ہے۔ فیصل آباد روڈ LBDC کے پاس تیز رفتار کار کی موٹر سائیکل اور گاڑیوں کو ٹکر۔ حادثے میں موٹر سائیکل سوار 2 افراد زخمی ہو گئے، جبکہ ایک کار ڈرائیور کو پولیس نے موقع پر پہنچ کر گرفتار کر لیا۔ زخمیوں کو فوری طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ زخمیوں کی شناخت اقبال اور منظور کے نام سے ہوئی۔ حادثے کے باعث فیصل آباد روڈ پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ چند روز قبل GT روڈ پر ملنے والی خاتون کی نعش معمہ اکھاڑا کینٹ پولیس نے حل کر لیا۔ خاتون کی نعش تھانہ کینٹ کی حدود سے ملی تھی، جو بظاہر حادثہ معلوم ہوئی تھی۔ خاتون کی نعش ملنے پر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اکھاڑا کیپٹن ریٹائرڈ محمد فرقان بلال نے واقعہ کا نوٹس لیتے ہوئے متعلقہ پولیس کو خاتون کی شناخت کرنے اور اس کی موت کی وجہ معلوم کرنے کے احکامات جاری کیے تھے، جس پر تھانہ کینٹ پولیس نے سائنسی بنیادوں پر کارروائی کرتے ہوئے نہ صرف خاتون کی شناخت کی بلکہ اس کو قتل کرنے والا ملزم کی گرفتار کر لیا۔ خاتون کی شناخت حنا حسن کے نام سے ہوئی، جو کہ نواں کوٹ لاہور کی رہائشی بتائی جاتی ہے، جبکہ خاتون کو قتل کرنے والے ملزم کی شناخت ذکاء اللہ کے نام سے ہوئی۔ DPO اکھاڑا کا کہنا ہے کہ خاتون کی نعش کو برآمد ہونے پر اس کے جسم پر تشدد کے نشان ملے۔ یہ بھی بات واضح تھی کہ اس خاتون کو قتل کیا گیا۔ مزید تفتیش کا عمل جاری ہے۔ خواتین کو تحفظ فراہم کرنا پولیس فورس کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ لاہور سے فیصل آباد جاتے ہوئے تیز رفتار بس ٹک شاپ سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں بس میں سوار 9 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو ٹیم نے زخمیوں میں سے 2 افراد کو موقع پر ہی طبی امداد فراہم کی، جبکہ 7 شدید زخمیوں کو طبی امداد کے بعد ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ لاہور سے فیصل آباد جاتے ہوئے تیز رفتار بس ٹک شاپ سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں بس سوار 9 مسافر زخمی ہو گئے۔ ریسکیو ٹیم نے زخمیوں میں 2 افراد کو موقع پر ہی طبی امداد فراہم کی، جبکہ 7 شدید زخمیوں کو طبی امداد کے بعد ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ موٹر وے مرید شاخ انٹرچینج کے قریب مسافر بس کنٹینر سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں 20 سے زائد افراد زخمی ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں۔ زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد کے بعد شیخ زید اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ بس کراچی سے لاہور جا رہی تھی کہ تیز رفتاری کے باعث حادثہ پیش آ گیا۔ آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ موٹر وے مرید کی شاخ انٹرچینج کے قریب مسافر بس کنٹینر سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں 20 سے زائد افراد زخمی ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں۔ زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد کے بعد شیخ زید اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ بس کراچی سے لاہور جا رہی تھی کہ تیز رفتاری کے باعث حادثہ پیش آ گیا۔ پنڈی کوہاٹ روڈ پر آئل ٹینکر کو حادثہ پیش آ گیا۔ اطلاع ملنے پر ریسکیو کی ایمبولینس اور فائر ٹیم فوراً موقع پر پہنچ گئی۔ حادثے میں کسی بھی شخص کے زخمی اور جاں بحق ہونے کی اطلاع نہیں ملی۔ آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ پنڈی کوہاٹ روڈ پر آئل ٹینکر کو حادثہ پیش آ گیا۔ اطلاع ملنے پر ریسکیو کی ایمبولینس اور فائر ٹیم فوراً موقع پر پہنچ گئی۔ حادثے میں کسی بھی شخص کے زخمی اور جاں بحق ہونے کی اطلاع نہیں ہے۔ سوات پولیس اور پاک آرمی کا حدود تھانہ قانجو میں مشترکہ گرینڈ سرچ اینڈ سٹائک آپریشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں ایڈیشنل SSP لوور سوات ارشد خان کی قیادت میں SHO تھانہ قانجو، پاک آرمی ایلیٹ نفری سمیت
دیگر فورسز کی بھاری تعداد نے حصہ لیا۔ سرچ اینڈ سٹرائک آپریشن حدود تھانہ خانجو کے علاقے سگرام، گوریچو، امام ڈھیری، جالوئن، کوزہ بارڈی اور دمخار میں کیا گیا۔ سرچ اینڈ سٹرائک آپریشن کے دوران علاقے کے معززین سے بھی ملاقات کی اور انہیں موجودہ صورتحال کے بارے میں آگاہ کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر زاہد نواز مروت نے کہا کہ عوام کے جان و مال کی حفاظت کے لیے ضلع میں مختلف مقامات پر سرچ آپریشن جاری رہیں گے۔ کسی کو بھی حکومتی اداروں کی ریٹ چیلنج کرنے اور امن و امان کی صورتحال کو ہرگز خراب کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے بحرین جانے والے ملزم سے 73 ہیروئن بھرے کیپسول برآمد کر لیے گئے۔ ملزم گرفتار کر لیا گیا۔ اسلام آباد موٹر وے سنگ جانے ٹول پلازا پر کار میں موجود افغانی باشندے سے 90 کلو چرس بھی برآمد کر لی گئی۔ اس کے ساتھ بھاری مقدار میں منشیات بھی برآمد ہوئیں۔ دوسری طرف لاہور انٹرنیشنل ایئرپورٹ فلائٹ نائجیریا سے آنے والی خاتون کے پیٹ سے کوکین بھرے 4 کیپسول برآمد کر لیے گئے۔ اس کے علاوہ ملک بھر میں مختلف کارروائیوں میں ملکی و غیر ملکی باشندوں سے بھاری مقدار میں منشیات برآمد کر کے انسداد منشیات ایکٹ کے تحت تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔ بہاولپور ٹریفک پولیس ایجوکیشن یونٹ انچارج انسپیکٹر شازیہ رمضان نے بغیر نمبر پلیٹ موٹر سائیکل اور نو عمر موٹر سائیکل چلانے والے بچوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا۔ تفصیلات فضل جاوید خان کی اس رپورٹ میں۔ بہاولپور میں ٹریفک پولیس ایجوکیشن یونٹ انچارج انسپیکٹر شازیہ رمضان نے بغیر نمبر پلیٹ اور موٹر سائیکل نو عمر موٹر سائیکل چلانے والے بچوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا اور ٹریفک گئی کے لیے پیفلیٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ نو عمر بچوں کو وارننگ دی گئی اور کئیوں کے چلان بھی کیے گئے۔ السلام علیکم۔ آج سٹی ٹریفک پولیس بہاولپور نے بغیر نمبر پلیٹ کی گاڑیوں اور کم عمر ڈرائیور ان کے اگینسٹ جو ہے نا کریک ڈاؤن کیا گیا ہے، جس میں ہم نے کچھ لوگوں کو وارننگ کی ہے اور کچھ لوگوں کو چلاننگ بھی کی ہے کہ کم عمر بچے یا کم عمر جو ڈرائیور ہوتے ہیں کہ وہ ایکسیڈنٹس کی کا سبب بن رہے ہیں۔ تو کوہ نور چینل کے اس پلیٹ فارم کے تھرو میں والدین سے گزارش کروں گی کہ پلیز آپ لوگ جو ہے اپنی عارضی سہولتوں کی وجہ سے اپنے بچوں کو حادثات کی نظر نہیں کریں۔ جب تک ان کی عمر 18 سال نہیں ہو جاتی اور ان کو آپ لائسنس نہیں دلوا دیتے تب تک ان کو روڈ کے اوپر مت آنے دیں۔ اور ہر وہ موٹر سائیکل چلانے والے جو روڈ کے اوپر آتے ہیں تو آپ لوگ ہیلمٹ کا استعمال کریں تاکہ آپ ہیڈ انجری سے اور کسی بھی ناخوشگوار واقعہ کا سے محفوظ رہ سکیں۔ بہت شکریہ۔ ٹریفک پولیس نے کم عمر نو عمر جو بچے ہیں موٹر سائیکل چلاتے ہیں اور گاڑیاں چلاتے ہیں ان کے لیے کریک ڈاؤن کیا ہوا ہے اور بغیر نمبر پلیٹ۔ قصور دکانوں کی وارداتوں میں ملوث ڈکیت گینگ کے 3 ارکان گرفتار۔ ڈی پی او سید عمران کرامت بخاری کی خصوصی ہدایات پر تھانہ بی ڈویژن پولیس کی کارروائی۔ ملزمان کے قبضہ سے لوٹی گئی 1.5 لاکھ روپے کی نقدی، 3 موبائل فون اور اسلحہ برآمد۔ ملزمان موٹر سائیکل پر سوار ہو کر شہر میں وارداتیں کرتے تھے۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے ڈی ایس پی سٹی یعقوب آوان کی سربراہی میں ایس ایچ او ڈاکٹر ذوالفقار اور مبشر خان پر مشتمل اسپیشل ٹیم تشکیل دے دی گئی۔ پولیس ٹیم نے اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں اور جدید ٹیکنالوجی کو بروقار لاتے ہوئے گینگ کو ٹریس کر کے گرفتار کیا۔ ہری پور میں عارضی تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری۔ شہر بھر میں عارضی تجاوزات کی بھرمار کی وجہ سے ضلع انتظامیہ کی جانب سے 3 دن کی وارننگ کے بعد آج آپریشن شروع کر دیا گیا۔ مزید تفصیلات ہری پور سے تنویر تنولی کی اس رپورٹ میں۔ مقامی شکایات پر ضلع ہری پور کی انتظامیہ نے شہر بھر میں پختہ اور عارضی تجاوزات کے خلاف آپریشن شروع کر دیا۔ اس حوالے سے ڈکان روڈ پر آج عارضی تجاوزات کو ہٹایا گیا۔ اس حوالے سے ایڈیشنل اے سی ہری پور نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا، میڈیا کی کافی نشاندہی تھی اور عوام کی کافی شکایات تھی تجاوزات کے خلاف، اور لوگوں کو بہت سارے مسائل تھے بازاروں میں اور رستوں میں، اور انکروچمنٹ کی وجہ سے پیدل لوگوں کے چلنے کے لیے بھی مشکلات تھی۔ تو اسی ضمن میں ڈی سی ہری پور کی خصوصی ہدایت پر آج اس کارروائی کی شروعات ہوئی ہے۔ شروعات ہم نے ڈاکانہ روڈ اور اس کے مضافات سے لیے، اور انشاءاللہ اس کے علاوہ سرکولر روڈ، مین سٹی اور منڈی روڈ جتنے بھی ہے تمام جو عارضی تجاوزات ہیں پہلے ان پہ، اور اس کے بعد دائمی جو تجاوزات ہیں ان سب پہ کارروائی ہوگی۔ شہر بھر میں انتظامیہ کی جانب سے ہری پور میں تمام بازاروں میں اطلاعی نوٹس جاری کیے گئے اور آج ڈکان روڈ سے تجاوزات کو ہٹانے کا عمل شروع کیا گیا۔ بلیٹن میں خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ کوہ نور کی خبر پر اسسٹنٹ کمشنر رنالہ خورد ان ایکشن۔ کرسچن کمیونٹی کی قبرستان میں صفائی ستھرائی کے کام شروع کروا دیا۔ اسسٹنٹ کمشنر قبر محمود نے سینٹر انسپیکٹر بلدیہ باؤ شوکت کو ہدایت کی کہ قبرستان میں صفائی ستھرائی کے کام کروائے جائیں۔
فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بلدیہ کے اہلکار قبرستان میں صفائی ستھرائی کے کام کر رہے ہیں۔ عیسائی برادری نے اسسٹنٹ کمشنر قمر محمود اور سینٹری انسپیکٹر باؤ شوکت بلدیہ کا شکریہ ادا کیا۔ کرسچن کمیونٹی کے نوجوان اور بزرگوں نے کوہ نور نیوز کا شکریہ ادا کیا، جنہوں نے قبرستان کے مسائل کو حکمرانوں تک پہنچایا۔ گورنمنٹ ایسوسی ایٹ بوائز کالج گوگیرا کے زیر اہتمام ٹیلنٹ ایگزیبیشن گوگیرا کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں گوگیرا اور گرد و نواح کے مختلف سکولوں کے طلباء و طالبات نے حصہ لیا، اپنے اپنے ماڈلز پیش کیے۔ پرنسپل گورنمنٹ ایسوسی ایٹ کالج رائے ناصر زمان نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح کے ایونٹس طلباء کی صلاحیتوں کو نکھارتے ہیں اور ان میں آگے بڑھنے کا شوق پیدا ہوتا ہے۔ تقریب میں سابق سٹی ناظم ملک محمد اقبال، پرنسپل ڈی پی ایس اعجاز الحق سمیت طلباء و طالبات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب کے اختتام پر پوزیشن لینے والے طلباء و طالبات میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ سرگودا یونیورسٹی میں 9ویں کنووکیشن کا انعقاد کیا گیا۔ کنووکیشن میں 59,797 طلباء و طالبات میں ڈگریاں تقسیم کی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف محمود ڈوگر کی اس رپورٹ میں۔ کالے گاؤن سر پہ گریجویٹ کیپ پہنے یہ ہیں جامعہ سرگودا کے طلبہ و طالبات جو کہ شریک ہیں یونیورسٹی میں منعقد ہونے والے 9ویں کانویکیشن میں۔ یونیورسٹی کرکٹ گراؤنڈ میں خوبصورتی سے سجے پنڈال میں منعقد ہونے والے کانویکیشن کی صدارت وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر کیسر عباس نے کی، جبکہ چینی کونسلیٹ جنرل لاہور ظہور شرین بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ ڈاکٹر کیسر عباس اور ظہور شرین نے تقریب کے دوران 415 پوزیشن ہولڈرز کو میڈلز پہنائے اور ان میں انعامات تقسیم کیے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر کیسر عباس نے کہا کہ کانویکیشن کا یہ خوبصورت لمحہ طلبہ کے خوابوں کی تعبیر کا دن ہے۔ بطور وائس چانسلر ڈگری حاصل کرنے والے طلبہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ظہور شرین نے کہا کہ تعلیم بہترین سرمایہ کاری ہے، جبکہ طلبہ کسی بھی قوم کے معاشرتی و اقتصادی ترقی کا زینہ ہے۔ انہوں نے گریجویٹ طلبہ کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے اس امید کا اظہار کیا کہ طلبہ عملی زندگی میں اپنے اہداف کا حصول ممکن بنائیں۔ کونسلیٹ جنرل نے کہا کہ ہمیں خوشی ہے یہاں پاکستان انسٹیٹیوٹ آف چائنا اسٹڈیز بھی قائم ہے، جہاں طلبہ کو چینی زبان سکھائی جا رہی ہے۔ جامعہ سرگودا کے 9ویں کانویکیشن میں مجموعی طور پر 7 فیکلٹیز کے 59,797 طلبہ و طالبات کو ڈگریاں تفویض کی گئیں۔ آج سرگودا یونیورسٹی کی طرف سے جو کنووکیشن 9th کنووکیشن جو ہے اس کی جو کی گئی ہیں سیلیبریشنز بہت ہی اعلیٰ قسم کی سیلیبریشنز کی گئی ہیں۔ اسٹوڈنٹس کو بہت زیادہ انکریج کیا گیا ہے، ان کے ٹیچرز کی جانب سے، ان کے پیرنٹس کو بھی بہت زیادہ انکریج کیا گیا ہے کہ ان کے جو ہیں بچے وہ آ کے اسٹیج پہ جو ہے وہ انہوں نے کتنا کمال کا پرفارم کیا ہے، تو میں بہت زیادہ خوش ہوں۔ 20 سال قبل مارز وجود میں آنے والی یونیورسٹی آف سرگودا مختصر عرصہ میں ریسرچ اور تعلیم کے شعبہ میں اپنا لوہا منوا رہی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمود ڈوگر۔ تحصیل مردان لوکل گورنمنٹ کے میئر، چیئرمینوں اور کونسلروں نے اپنے حقوق اور اختیارات دینے کے حق میں خیبر پختونخوا حکومت کے خلاف بھرپور احتجاج کیا۔ کمشنر مردان کے دفتر تک ریلی نکالی گئی۔ اس موقع پر مظاہرین کا موقف تھا کہ 31 دسمبر 2021 کے بلدیاتی انتخابات میں صوبائی حکومت کی من پسند نتائج نہ آنے پر مقامی حکومتوں کے اختیارات واپس لے کر موجودہ بلدیاتی نظام مکمل طور پر مفلوج کر دیا ہے۔ تحصیل میئر مردان حمایت اللہ ماریار نے الزام لگایا کہ پی ٹی آئی حکومت نے سیاسی اور مالی اختیارات پر ڈاکہ ڈالا ہے اور عوامی رائے کا حق تلفی پر اتر آئی ہے۔ مظاہرین نے دھمکی دی کہ اگر صوبائی حکومت نے لوکل گورنمنٹ کے مقامی حکومتوں کو قانون کے مطابق اپنے اختیارات واپس کیے تو 24 نومبر کو صوبہ بھر کے میئرز، چیئرمینز اور کونسلرز صوبائی اسمبلی کے سامنے دھرنا دیں گے۔ چیئرمین مارکیٹ کمیٹی علی زمان جوکھیو کی زیر صدارت مارکیٹ کمیٹی کراچی کا اجلاس میں ممبران نے صفائی ستھرائی کے نظام میں بہتری لانے کے لیے تجاویز دی۔ مزید دیکھتے ہیں کراچی سے راجہ بلوچ کی یہ رپورٹ۔ مارکیٹ کمیٹی کراچی کا اجلاس چیئرمین مارکیٹ کمیٹی کراچی علی زمان جوکھیو کی زیر صدارت ہوا، جس میں وائس چیئرمین سلمان خواجہ، سیکریٹری حق نواز، سپرنٹنڈنٹ عرفان احمد سمیت دیگر ممبران نے شرکت کی۔ اجلاس میں ممبران نے صفائی ستھرائی کے نظام میں بہتری لانے کے لیے تجاویز دی اور پولیس اقدامات اور رویے پر سخت غم و غصے کا اظہار کیا۔
इस मौके पर चेयरमैन मार्केट कमेटी कराची अली जमान जोकियों ने मेंबरान से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मंडी में सफाई सुथराई के निज़ाम पर किसी सूरत कोताही बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ठेकेदार से सख्ती से जवाब तलब किया जाएगा। अगर ठेकेदार ने दुरुस्त इकदाम ना किए तो उसे फारिग करके दूसरी कंपनी को ठेका दिया जाएगा। चेयरमैन मार्केट कमेटी कराची ने मजीद कहा कि सब्जी मंडी के अंदर पुलिस इंतजामिया ना ही डकैती व जहानी की वारदातों पर काबू पा सकी है, ना पुलिस का रवैया मंडी के ताजरों और आबादगारों के साथ दुरुस्त नहीं है। ताजरों के नुमाइंदों ने मुझे बारहा शिकायत की है। इसके अजाले के लिए मैं पुलिस के आला अफसरान से मुलाकात करके पुलिस से मुतल्लिक मसाइल को हल करने की कोशिश करूंगा। उनका कहना था कि सब्जी व फ्रूट मंडी सुपर हाईवे का शुमार एशिया की बड़ी मंडियों में होता है। लाखों अफराद इस मंडी में रोजाना की बुनियाद पर खरीदो फरोख्त करते हैं। यहाँ पर अरबों रुपए की ट्रांजैक्शन होती है। लिहाजा मैं सिंध हुकूमत खुसूसन सूबाई वजारत दाखिला से मुतालबा करूंगा कि सब्जी व फ्रूट मंडी सुपर हाईवे के लिए अलग थाने का कयाम अमल में लाया जाए। इस मौके पर चेयरमैन मार्केट कमेटी कराची ने एनक्रोचमेंट समेत दीगर मामलात में बेहतरी लाने के लिए मुख्तलिफ कमेटियां तश्कील दी। आरपीओ साहिवाल तैयब हफीज चीमा ने डीपीओ काड़ा के हमरा मुख्तलिफ थानों का सरप्राइज विजिट किया। आरपीओ ने थाने की सफाई सुथराई रिकॉर्ड हवालात को भी चेक किया और पुलिस अफसरान को हिदायत भी दी। मजीद देखिए अदील रशीद की ये रिपोर्ट। आरपीओ साहिवाल तैयब हफीज चीमा ने डीपीओ उकाड़ा के हमरा मुख्तलिफ थाना जात का सरप्राइज विजिट किया। आरपीओ ने थाने की सफाई सुथराई रिकॉर्ड हवालात को भी चेक किया और थाने की इमारत और थाने में कायम फ्रंट डेस्क का भी मुआयना किया। आरपीओ साहिवाल तैयब हफीज चीमा ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि थाने में गैर कानूनी हिरासत, पुलिस तशद्दुद या निजी टॉर्चर सेल का क़याम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और SHOs को हदायत देते हुए कहा कि ज़ेरे तफ्तीश मुकदमात को मेरिट पर बरवक्त यकसू करें। मुजरमान, इश्तिहारी समेत दीगर संगीन मुकदमात में मतलूब मुलजमान की गिरफ्तारी को यकीनी बनाएं। थाने में आए साइलिन के मसाइल फौरी और मेरिट पर हल किए जाएं। फौरी मसाइल के हल से अवाम। सर्दियों का मौसम आते ही तैयार शुदा देसी गुड़ की मांग में इजाफा हो जाता है। गुड़ कैसे तैयार किया जाता है बता रहे हैं ओकाड़ा से हमारे ब्यूरो चीफ दाऊद राजपूत अपनी इस रिपोर्ट में। सर्दियों का मौसम आते ही ओकाड़ा और गिरतुरमा में देसी गुड़ की मांग में भी इजाफा हो जाता है। सर्दी की ये सौगात गन्ने के रस, मूंगफली, बादाम, पिस्ता, देसी घी और मुख्तलिफ मेवाजात से तैयार की जाती है, जो कि सर्दी की शिद्दत में कमी के साथ साथ सेहत के लिए भी मुफीद है। गुड़ बनाने वाले कारीगर मोहम्मद बिलाल का कहना है कि हम ये अरसा 20 साल से काम कर रहे हैं। देसी गुड़ खरीदने के लिए शहरी मुख्तलिफ शहरों से आते हैं। हम खालस गन्ना तैयार करके अपने खेतों में इसे यहाँ कर लाते हैं और खालस तैयार करके सही देसी गुड़ बनाते हैं और मेवा जात इस्तेमाल करते हैं। माशाल्लाह जी बड़ा ज़बरदस्त गुड़ है, अच्छा बनया हुआ, इलायची बादाम पा के गुड़ बनाया है, खुशबू बड़ी प्यारी सी थी। खादा थोड़ा चेक कर रहा तो मज़ा आया। घर भी लैके जावांगे, बच्चों वास्ते भी, भैन भरावां वास्ते भी। किसी गुड़ खुद लैन वास्ते आए हैं, लैके चले हैं ते तोहफे वास्ते भी लैके चले हैं। असीं तोहफा भी देने जाके लोगों को अच्छा गुड़ है, ताज़ा। खरीदारों का कहना है कि देसी गुड़ हम खुद भी खाते हैं और सर्दी की शिद्दत को कम करने के लिए हम अपने बच्चों को भी खिलाते हैं। तिबी माहिरीन का कहना है। अमीर जमात इस्लामी चिन्यूट को तशद्दुद का निशाना बनाने पर DSP लीगल समेत 3 नामजद और 15 नामालूम मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। जमात इस्लामी पंजाब के मरकजी क़यादत का मुल्जिमान को गिरफ्तार करने का मुतालबा। जमात इस्लामी पंजाब के मरकजी क़यादत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पंजाब जराइम की आवाज़गाह बन चुका, डकैतियाँ, चोरी और कत्ल गारत की आम हो चुकी है। पुलिस का आवाम के साथ रवैया गैर इंसानी और आवाम की जानमाल और इज़्ज़तें गैर महफूज हैं। जमात इस्लामी पंजाब की क़यादत ने पंजाब हुकूमत और DPO चिन्यूट से मुल्जिमान की जल्द गिरफ्तारी और मुल्जिमान को निशाने इबरत बनाने का मुतालबा किया। पाकिस्तानी अवार्ड याफ्ता फिल्म जॉयलैंड रिलीज होने से पहले ही मुख्तलिफ एतराज़ात की वजह से पाकिस्तान में बैन कर दी गई। फिल्म को 18 अक्टूबर को पाकिस्तान में रिलीज होना था। मजीद जानते हैं सोनिया मलिक की इस रिपोर्ट में। फिल्म सेंसर बोर्ड के फुल बोर्ड ने ट्रांसजेंडर पर बनने वाली मुतनाज़ तरीन फिल्म जॉयलैंड के बाद हिस्से हज़फ करने के बाद नुमाइश की इजाज़त दे दी है, जबकि पंजाब हुकूमत ने इस फिल्म को सूबे में बैन कर रखा है। इस फिल्म को ऑस्कर अवार्ड भी दिया गया, जबकि स्टैंडिंग ओवेशन भी दी गई है। फिल्म जॉयलैंड के मामले पर मरकजी फिल्म सेंसर बोर्ड के फुल बोर्ड का इजलास हुआ, जिसमें फिल्म को देखा गया और इसके कुछ हिस्से हज़फ कर दिए गए। फुल बोर्ड ने फिल्म के बाद हिस्से हज़फ करने के बाद नुमाइश की इजाजत दे दी है। वादे रहे कि जॉयलैंड पर बात मकातबे फिक्र के एतराज़ात के बाद वज़ीर आज़म ने काबीना कमेटी बनाई थी और काबीना कमेटी ने
गुज़िश्ता रोज फिल्म को देखकर मामला फुल बोर्ड के सपुर्द कर दिया था। ख्याल रहे कि फिल्म जॉयलैंड की कहानी एक ख्वाजा सिराज की जिंदगी पर बनाई गई है, जिसको सरमद खोसट और अपरवर चरण ने प्रोड्यूस किया है। फिल्म का म्यूजिक अब्दुल्ला सदीकी की जानिब से पेश किया गया। मुतनाज़ी फिल्म जॉयलैंड को इस वक्त शदीद तरीन तनकीद का सामना है और इस वक्त ये ट्विटर पर टॉप ट्रेंडिंग पर जा रही है। तो देखना ये है कि क्या ये फिल्म नुमाइश के लिए पेश की जाएगी या नहीं। मुतनाज़ी होने के बायस फिल्म की कामयाबी पर ज़िले इंतज़ामिया लाहौर की कब्जा माफिया के खिलाफ कार्रवाइयाँ। सुंदर के इलाके खुदपुर में असिस्टेंट कमिश्नर रायवेंड हामिद रशीद की ज़ेर निगरानी ग्रैंड ऑपरेशन किया गया। DMO आर सदाकत मलिक और इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर राना आबिद भी उनके हमरा थे। सुंदर खुदपुर में 70 कैनाल सरकारी रकबा वागुजार करवा लिया गया। 70 कैनाल सरकारी रकबा पर कब्जा ग्रुप ने खेमा लगाकर कब्जा किया हुआ था। 4 ट्रक सामान तहवील में ले लिया गया। DC लाहौर का कहना है कि किसी ने भी सरकारी रकबे पर कब्जा करने की कोशिश की तो उसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। शेखुपुरा में जिला इंतजामिया और स्पोर्ट डिपार्टमेंट के जेर एहतमाम डिप्टी कमिश्नर इंटर तहसील बैडमिंटन लीग का आगाज हो गया। 3 रोजा बैडमिंटन लीग का आगाज डिप्टी कमिश्नर तारिक अली बसरा ने सर्विस शॉट खेल कर किया। लीग में शेखुपुरा, शरकपुर, फिरोजवाला, मुरीद के और सफदराबाद से खिलाड़ी शिरकत कर रहे हैं। बैडमिंटन लीग के फाइनल मुकाबले 19 नवंबर को शेखुपुरा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में होंगे। बैडमिंटन लीग की इफ्तिताही तकरीब में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू सरमद तैमूर समेत खिलाड़ियों और शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। इस मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए डिप्टी कमिश्नर तारिक अली बसरा का कहना था कि नौजवानों को मनफी सरगर्मियों से दूर रखने के लिए खेल इंतहाई ज़रूरी है, जिसके लिए ज़िला इंतजामिया और स्पोर्ट डिपार्टमेंट को अपना किरदार अदा करना होगा। स्कूल लेवल पर भी ज़िला में खेलों की सरगर्मियों का आगाज़ किया जा रहा है ताकि ग्रास रूट लेवल तक खेलों का टैलेंट सामने आए और खिलाड़ी अपना शहर और मुल्क का नाम रोशन कर सकें। मजदूरों के बच्चों के लिए कायम खैबर पख्तूनख्वा के बड़े तालीमी इदारे वर्किंग फोकस ग्रामर स्कूल सराय नौरंग में स्पोर्ट्स गाला का इनेकाद किया गया। मजीद तफसीलात जानते हैं शरीफुल्लाह खान की इस रिपोर्ट में। वर्किंग फोकस ग्रामर स्कूल सराय नौरंग में स्पोर्ट्स गाला का इनेकाद किया गया, जिसमें तलबा और तलबात ने मुख्तलिफ खेलों में हिस्सा लिया। स्पोर्ट्स गाला में रस्सा कशी, फुटबॉल, वॉलीबॉल, बैडमिंटन समेत दीगर खेलों के मुकाबले हुई। तलबा का कहना है कि ऐसे इवेंट के इनेकाद से उनको अपनी सलाहियत उजागर करने का मौका मिलता है और वो निसाबी सरगर्मियों के साथ साथ गैर निसाबी सरगर्मियों में हिस्सा लेकर इन्हें रिफ्रेशमेंट का मौका मिलता है। ये पर स्पोर्ट्स गाला शुरू हुआ था, बहुत मज़ा आया। मैंने खुद खेलों में हिस्सा लिया, बहुत मज़ा आया। यहाँ पर स्कूल में स्पोर्ट गाला का इनेकाद किया गया और हम सब ने बहुत इंजॉय किया। सब बच्चों ने खेलों में हिस्सा लिया। मुख्तलिफ खेल हम सब ने खेले, जैसे कि क्रिकेट हो गया, फुटबॉल वगैरह, हम सब ने इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। जैसा कि आप जानते हैं कि इस दफ़ा वर्किंग फोकस ग्रामर हायर सेकेंडरी स्कूल सराय नौरंग में स्पोर्ट्स गाला का इनेकाद हुआ था। इस सिलसिले में मैं जमात सेकेंड ईयर का तालिब इल्म हूँ और मैंने ख़ुद इस खेलों में हिस्सा लिया फ़ुटबॉल में, और यहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के खेल खेले गए। मैंने ख़ुद फुटबॉल में हिस्सा लिया और बेहतरीन परफॉर्मेंस शो की। मैं इस स्कूल के इंतज़ामिया का बहुत मशकूर हूँ जिन्होंने इस तरह के मौक़े अरेंज किए। तालीमी इदारों में मजदूरों के बच्चों को न सिर्फ आला दर्जे की तालीम दी जाती है बल्कि हम निसाबी सरगर्मियों पर भी भरपूर तवज्जो दी जाती है ताकि तलबा की छुपी हुई सलाहियत को सामने ला सके। कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन राजा जहांगीर अनवर की जेर सदारत 18वीं चोलिस्तान इंटरनेशनल चोलिस्तान डेजर्ट रैली के इंतजामी मामलात के बारे में जायजा इजलास हुआ। तफसीलात फजल जावेद खान की इस रिपोर्ट में। इंटरनेशनल चोलिस्तान डेजर्ट रैली 15 फरवरी से 19 फरवरी तक मुनक्कद होगी। ये बात कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन राजा जहांगीर अनवर की जेर सदारत 18वीं चोलिस्तान इंटरनेशनल चोलिस्तान डेजर्ट रैली के इंतजामी अमूर बारे जायजा इजलास में बताई गई। वीडियो लिंक इजलास में MDTDCP आगम मोहम्मद अली अब्बास, डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर ज़ाहिद पर वड़ैच, MDCDA तारिक महमूद बुखारी और दीगर महकमों के इंतजामी अफसरान शरीक हुए। कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन राजा जहांगीर अनवर ने कहा कि इंटरनेशनल चोलिस्तान डेजर्ट रैली खत्े की सकावत, सियाहत और मुकामी मईशत के फ़रोग का इवेंट बन चुका है। इसलिए बैरूनी ममालिक से सियाहों के लिए बेहतरीन सहूलियत की फराहमी के लिए भरपूर इकदाम किए जाएंगे ताकि खित्ते में सियाहत को मज़ीद फ़रोग हासिल हो।
انہوں نے کہا کہ انٹرنیشنل چوسن ڈیزرٹ ریلی کی شان طریقے سے مکمل کرانے کے لیے تمام تر وسائل پورا کر لائے جائیں. اجلاس میں جیپ ریلی کی انتظامی کمیٹیاں بشمول روٹ انفارمیشن کمیٹی، ٹائم مینجمنٹ کمیٹی، ٹیکنیکل کمیٹی، مینجمنٹ کمیٹی کے قیام و ذمہ داریوں بارے جائزہ بھی لیا گیا. ریلی کے دوران شائقین کے لیے سپورٹس، روایتی کھیل، کبڈی، کشتی، اونٹ دوڑ، کیمل ڈانس، کلچر نائٹ، آصف بازی، ثقافتی نمائش اور دیگر تفریحی پروگرام بھی ترتیب دیے جائیں گے. مجھے بابر راجا جگیر انہوں نے ہدایت دی کہ ڈیزرٹ ریلی کے ٹریک کی مرمت، امریکہ کی کشیدگی اور دیگر انتظامی امور پر وقت مکمل کیے جائیں. الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے 500 افراد میں راشن تقسیم کیا گیا. تقریب میں مرکزی ذمہ دار نیشنل ڈائریکٹر الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان نے شرکت کی. مزید جانتے ہیں بیورو چیف دانش شیخ کی اس رپورٹ میں. الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے بابر جاوید چیمہ کے تعاون سے 500 افراد میں راشن تقسیم کیا گیا. تقریب میں مرکزی ذمہ دار نیشنل ڈائریکٹر الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان نے شرکت کی. ضلع جامشورے کے متاثر خاندانوں میں آٹا، دال، چاول، چینی، گھی، مچھردانیاں، منرل واٹر اور دیگر اشیاء تقسیم کی گئی. علی رضا ہوں، نیشنل ڈائریکٹر ہوں الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان کا، اور ہم یہ مسلسل ہر ضلع میں تقریباً 500 لوگوں کو اس فیز میں راشن کی تقسیم کا عمل کر رہے ہیں. اور الحمدللہ الخدمت فاؤنڈیشن جو ہے وہ تینوں مرحلوں پہ سب سے آگے رہی ہے. یعنی وہ ریسکیو کا مرحلہ ہو، وہ ریلیف کا مرحلہ ہو، وہ اس وقت ریہیب کا مرحلہ ہو، اور اس میں ہم ہر جو متاثرہ علاقہ ہے اس تک پہنچتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ہر مستحق تک جو ہے وہ راشن کی تقسیم کا بھی عمل کریں. گھوٹکی میں سانپ کے کرتب دکھانے والے نیم حکیم مریضوں کا علاج بھی کرنے لگے. مزید جانتے ہیں گھوٹکی سے راجب سومرو کی اس رپورٹ میں. بدوش ملک بھر کے ہر کونے میں اکثر و بیشتر آبادی سے دور کچی جھگیاں بنا کر 2 سے 3 ماہ رہنے کے بعد پھر دوسری منزل کی طرف نکل پڑتے ہیں. ان میں اکثر سانپوں کے کرتب پلاسٹک کی چمکیلی مندریاں بیچ کر بچوں کا گزر سفر کرنے میں ماہر مگر جڑی بوٹیوں سے بھی علاج کرنے والے نیم حکیم کا کہنا تھا کہ سرکار جو جوڑ جا فقیر جو اسانو مرلی وجان کم ہے، جڑی بوٹن کا کم ہے، کک کوستو ٹھانا اسانو کم ہے. اور بیماری جو ٹھائندا چیل جے سور جو کنرگ جو واہی سور جو گنٹھیا واہی جو موکے جو دمے جو دھات جو. شہروں میں ان کی خواتین بچے بھیک مانگتے بھی دکھائی دیتے ہیں. خاص دنوں میں تو یہ مکمل اپنے خاندان کے ساتھ خریداروں پر ٹوٹ پڑتے ہیں، کچھ نہ کچھ لیے بغیر چھوڑتے نہیں. حکومت کو چاہیے کہ غربت پر قابو پانے کے لیے انہیں باوقار طریقے سے. رپورٹ آپ نے دیکھی نیوز اسٹوڈیو سے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز.